दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हमारी अगली वीडियो सिर्फ सब्सक्राइबर्स को ही मिलने वाली है। एक रात को मेरी खाला की बेटी ने मुझे तन्हा छत पर बुलाया और मैं चली गई। हम दोनों काफ़ी देर एक दूसरे से बातें करते रहे। उसने मुझे एक अंगूठी तोहफा दी और मुझे गलत तरीके से छू भी रहा था और वो बातें भी कर रहा था जो कभी मेरे शौहर ने भी नहीं की। उसने कहा जो हम शादी के बाद कर सकते हैं वो शादी से पहले क्यों नहीं। तो मैंने कहा नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। वो ज़बरदस्ती बोसो किनार करने लगा जिसकी मैंने मज़ाहमत भी की और मैंने उसे रोकने की भी कोशिश की मगर वो बाज ना आया। कुछ देर तक तो मैं मज़ाहमत करती रही, खुद को उससे दूर करने की कोशिश करती रही, लेकिन फिर मैंने भी खुद को उसी के सुपुर्द कर दिया। अभी कोई 1-2 मिनट ही गुजरे थे कि मेरा शौहर वहाँ आ गया और उसने मुझे उसी के साथ देख लिया। मेरे शौहर ने मुझे मेरे कज़न के साथ रात के वक्त तन्हा छत पर देख लिया था। मेरा कज़न मेरे कपड़े उतार रहा था, लेकिन इसी दौरान मेरा शौहर आ गया। मेरा शौहर मेरे पास आया। इससे पहले मैं उसे कुछ कहती उसने मुझे एक थप्पड़ मारा और दूसरा भी मारने लगा था कि उसके और मेरे दरमियान मेरी खाला का बेटा मेरा कज़न आ गया और उसे रोक दिया और कहा तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। मेरे शौहर ने कहा बीवी है मेरी, मेरे आगे से हट जाओ वरना तेरा वो होशर करूंगा कि सारी जिंदगी याद रखोगे। मेरे कज़न ने कहा मैं प्यार करता हूँ इससे और इसने मेरे शौहर का गिरेबान पकड़ लिया। मेरा शौहर जिस्मानी लिहाज से मेरे कज़न से ताकतवर था। मेरे शौहर ने उसे मुंह पर एक थप्पड़ रसीद किया तो उसके मुंह से खून बहने लगा। मैं अपने शौहर के आगे आ गई और उसे कहने लगी तुम्हारा दिमाग ठीक है, तुम क्यों मार रहे हो इसे। मेरे ये अल्फाज कहने की देर थी कि मेरे शौहर ने मुझे एक और जोरदार थप्पड़ मारा। मैं नीचे गिर गई और फिर उसने मुझे बाजू से पकड़ा और नीचे चलने लगा। नीचे चलने से पहले उसने मेरे कज़न से कहा तुझे तो मैं बाद में देखूंगा। हम नीचे एक कमरे में आ गए तो मेरे शौहर ने कहा तुम्हारे साथ जो करना है वो तो घर जाकर करूंगा। हम 3 दिन बाद ही वापस लौटने वाले थे, लेकिन सुबह मेरे शौहर ने कहा कि हम आज ही वापस लौट रहे हैं। उसने किसी की भी नहीं सुनी और हम उसी ही दिन घर वापस आ गए। घर आकर रात को हमारे दरमियान काफी झगड़ा हुआ। कुछ उसने मुझे बोला तो बहुत कुछ मैंने उसे बोला। आखिर में जो मैं चाहती थी वो मैंने बोल ही दिया कि मुझे आपसे तलाक चाहिए, तुम्हारे साथ 1 मिनट भी नहीं रह सकती। तो वो कहने लगा मैं हरगिज ऐसा नहीं कर सकता। तो मैंने कहा अगर तुम मुझे तलाक नहीं दोगे तो मैं अदालत चली जाऊंगी और खला कर लूंगी। कुछ देर वो खामोश रहा। इसके बाद जो उसने कहा तो आगे से मेरा मुंह बंद हो गया। उसने मुझे कहा मुझे भी तुम्हारे साथ सारी जिंदगी नहीं रहना, मुझे भी खुश रहने का हक है। मैंने इतना तुमसे प्यार किया कि तुम्हें तकलीफ देने का तस्वुर भी नहीं कर सकता, लेकिन तुम्हें तलाक चाहिए ना तो जाओ अपने बाप से पूछ कर आओ कि मैं तलाक लेकर आ रही हूँ। तुम्हें तलाक देने के बाद तुम्हारे बाप ने या तुम्हारी फैमिली ने मुझे कुछ कहा या मुझसे तलाक की वजाहत चाहिए तो मैं उनको फिर सब कुछ सच बता दूंगा। तुम्हें अगर तलाक चाहिए तो तुम्हें मुझे एक बात की गारंटी देनी होगी कि तुम्हारे खानदान की तरफ से मुझ पर कोई सवाल नहीं दागा जाएगा। मुझे पता था जो सलूक मैंने अपने शौहर के साथ किया है या जो कर रही हूँ, अगर मेरी फैमिली वालों को पता चल गया तो मेरा बाप पक्का मुझे नहीं छोड़ेगा। 2 दिनों बाद मेरा शौहर वापस मुल्तान चला गया, जबकि दूसरी तरफ मेरे कज़न का गुस्सा अरूज पर था। उसने कहा तेरे शौहर को तो मैं नहीं छोड़ने वाला, अब उसे मैं जान से मार डालूंगा। मैंने उसे कहा कि मैं अपने शौहर को मारना नहीं चाहती। मेरा कज़न जो कि बहुत गुस्से में था मेरे शौहर को गालियां भी निकालता रहा और कहता रहा कि उसे मैं अब नहीं छोड़ूंगा, जबकि मेरा शौहर उसने मुझे तो क्या, कभी मैंने उसके मुंह से गाली तक नहीं सुनी। मेरा शौहर गुस्से की हालत में भी तमीज़ का दायरा नहीं छोड़ता था। औरत की इज्जत करना उसे अच्छी तरह से आता था। इसके बाद मेरे कज़न ने मेरे शौहर के साथ फ़ोन पर रब्ता करना शुरू किया। वो वापस अपनी माँ के साथ कराची नहीं गया था। मेरे शौहर और मेरे कज़न के दरमियान इख्तलाफात बढ़ने लगे। इसी असना में मेरा शौहर मुझसे दूर होता गया। जो हफ्ता 10 दिन बाद घर आता था अब वो कई हफ्तों बाद आता, और मोबाइल पर जो हफ्ते में 2 से 3 मरतबा बात करता था अब कई दिनों बाद फ़ोन करता। और दूसरी तरफ मेरा कज़न, उसका मुझसे रवैया ख़राब होने लगा और वो मुझसे गंदी बातें करने लगा और मुझसे जिस्म की मुसलसल मांग कर रहा था जो कि मैं सख्ती से मना कर देती। अब मुझे अपने कज़न से फ़ोन पर बात करने का भी दिल नहीं करता था। वो मुसलसल मुझे धमकियाँ देता रहा कि तुम्हारे शौहर से बदला लेना है, उसे भी नहीं छोड़ूंगा। मैं उसे समझाती रही कि मुझे उसे मारना नहीं है क्योंकि उसने कभी मुझे कोई तकलीफ नहीं पहुंचाई। जब वो नहीं माना तो मैंने फिर उसे कहा कि अगर तुमने मेरे शौहर को ज़रा सी भी तकलीफ पहुंचाई तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। मैं तुम्हें समझा रही हूँ कि मुझे कुछ वक्त दे दो, मैं अपने शौहर से अलहदगी अख्तियार कर लूँगी, तुम्हारे पास लौट आऊँगी। लेकिन मुझे डर था कि कहीं वो मेरे शौहर के साथ कोई ऐसा वैसा गलत काम ना कर दे। मैंने दूसरे दिन शौहर को फ़ोन किया और उसे कहा कि मेरे कज़न ने मुझे कहा कि मैं तुम्हारे शौहर से बदला लूँगा,
اسے نہیں چھوڑوں گا، تم پلیز اسے مت ملنا۔ میرا شوہر ہنسنے لگا اور کہا تمہیں کب سے میری فکر ہونے لگی ہے، تم بھی تو یہی چاہتی ہو۔ میں نے کہا میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتی۔ اس نے میری بات نہیں سنی اور موبائل بند کر دیا۔ اس کے بعد میرے کزن نے میرے شوہر کو اکیلے ایک ویران جگہ ملنے کے لیے بلایا۔ میں نہیں جانتی تھی، میرا شوہر اکیلے ہی اسے ملنے چلا گیا، جبکہ میرا کزن اپنے کسی دوست کو بھی اپنے ساتھ لایا تھا، جس کا مجھے بعد میں پتہ چلا تھا۔ میرے شوہر اور میرے کزن کے درمیان کیا باتیں ہوئیں میں نہیں جانتی، لیکن اسی ملاقات میں ہی میرے شوہر اور میرے کزن کی لڑائی ہو گئی۔ اس لڑائی میں میرے کزن کا بازو ٹوٹ گیا، جبکہ میرے کزن نے میرے شوہر پر گولی چلا دی، جس سے میرا شوہر بہت زیادہ زخمی ہو گیا۔ میرے شوہر کو گولی لگی تھی اور میرا کزن اور اس کا دوست وہاں سے بھاگ گئے تھے۔ مجھے اس بات کا پتہ میری کالج کی ایک فرینڈ سے چلا، جس نے میرے شوہر کو اپنے بھائی کی مدد سے ہاسپٹل پہنچایا اور مجھے فون کر کے بتایا، کیونکہ میں کچھ دنوں سے کالج بھی نہیں جا رہی تھی۔ جب مجھے اس نے فون کر کے بتایا تو میں بہت ڈر گئی۔ ایک لمحے کے لیے مجھے لگا کہ سب کچھ ختم ہو گیا، کیونکہ میں شوہر سے علیحدگی چاہتی تھی، لیکن اس کے بدلے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتی تھی۔ میں نے جلدی میں اپنی دوسری پھپھو کے بیٹے کو، جو کہ میرے شوہر کا دوست بھی تھا، فون کیا تو اس نے کہا مجھے پتہ لگ چکا ہے اور میں وہیں جا رہا ہوں، لیکن یہ بات کسی کو بتانا مت۔ اور وہ میرے شوہر کو ملتان میں کسی نجی ہاسپٹل میں لے گیا۔ میں بار بار اسے فون کر کے پوچھ رہی تھی۔ میری پھپھو کے بیٹے نے کہا ہاسپٹل لے آیا ہوں، رات کو آپریشن ہوگا، بس دعا کرو۔ اس وقت میں نے اپنے شوہر کی زندگی کی دعا کی۔ پھر صبح کے وقت پھپھو کے بیٹے سے بات ہوئی، اس نے کہا کہ رات کو آپریشن ہو گیا تھا، لیکن ابھی تک ہوش نہیں آیا اسے۔ میں نے اسے ہاسپٹل کا ایڈریس پوچھا اور کالج کے بہانے اکیلی ملتان روانہ ہوگی۔ میں کوئی 10 بجے تک ہاسپٹل جا پہنچی۔ جب میں پہنچی تو میرے شوہر کو ہوش نہیں آیا تھا اور میرے شوہر کے ساتھ اس کا کوئی اور دوست بھی تھا، جو پھر کچھ لمحے کے لیے باہر چلا گیا۔ میری پھپھو کا بیٹا مجھ پر غصہ کرنے لگا اور کہا تجھے کس نے یہاں آنے کے لیے کہا؟ اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ لیکن میں چپ رہی، اس کی کسی بھی بات کا جواب نہیں دیا۔ کوئی 1-1.5 گھنٹے تک میرے شوہر کو ہوش آ گیا۔ اس کی حالت بہت خراب بھی تھی، میں اس کی حالت دیکھ کر رو رہی تھی۔ اس نے مجھے کہا تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ مجھ سے پوچھا میرے ماں باپ کو پتا ہے؟ تو میں نے کہا نہیں۔ اس نے پھر مجھے سختی سے منع کیا کہ یہ بات میرے ماں باپ کو پتہ نہیں لگنی چاہیے، وہ مجھے اس حالت میں نہیں دیکھ سکتے۔ اگر مر جاؤں تو بتا دینا، لیکن جب تک زندہ ہوں تب تک انہیں اس بات کا علم نہیں ہونا چاہیے۔ وہ اپنے بیٹے کو اس حالت میں نہیں دیکھ سکتے اور میں انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا۔ تم مہربانی کر کے اپنا منہ بند رکھنا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں کچھ دیر تک وہاں بیٹھی رہی۔ اس نے پھر مجھے گھر واپس جانے کا بولا تو میں نے اسے کہا اپنا خیال رکھنا۔ اس نے کہا تجھے کب سے میری فکر ہونے لگی؟ تم بھی تو یہی چاہتی ہو نا کہ میں جلدی اس دنیا سے چلا جاؤں اور تمہیں آزادی مل جائے۔ اور ویسے پلان تم دونوں کا اچھا تھا، لیکن قسمت میری کہ میں بچ گیا۔ اس کی باتیں سن کر میں رونے لگی اور کہا کہ میں تمہیں نہیں مارنا چاہتی تھی، میں تم سے علیحدگی ضرور چاہتی تھی، لیکن بدلے میں کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتی۔ میں نے واپسی سے قبل اپنی پھپھو کے بیٹے سے کہا کہ وہ میرے شوہر کا خیال رکھے۔ اس نے کہا یہ میرا کزن ہی نہیں بلکہ میرا دوست بھی ہے، اور میں اتنا بے غیرت نہیں جو کہ میرا دوست تکلیف میں ہو اور میں اسے چھوڑ کر بھاگ جاؤں۔ جب تک یہ مکمل ٹھیک نہیں ہوتا تب تک میں اس کے ساتھ ہوں۔ جبکہ وہ میرے شوہر کی ہدایت پر مجھے ملتان سے گھر تک چھوڑ گیا تھا۔ گھر پہنچی، آدھی رات کو میری خالہ کے بیٹے کا بھی فون آیا، کہنے لگا تم شکر ادا کرو کہ وہ بچ گیا۔ جس کے بعد میری اس سے کافی بحث ہو گئی، جو کہ بعد میں ہمارے درمیان اختلافات کا بھی سبب بنی۔ میں ہر تیسرے دن شوہر سے ملنے ملتان جاتی، جبکہ میرا شوہر مجھے کہتا مجھے تمہاری ضرورت نہیں، تم یہاں نہیں آیا کرو۔ اور ملتان سے واپسی پر مجھے میری پھپھو کا بیٹا گھر تک چھوڑ جاتا، اور دوسری طرف میرے کزن کے ساتھ میرے اختلافات بڑھتے ہی چلے گئے۔ پہلے صبح شام اسی سے باتیں کرتی رہتی تھی، لیکن اب میرا دل بھی اسے فون تو کیا، اس سے بات کرنے کو بھی نہیں کرتا تھا، اور یہی خواہش تھی کہ جلدی سے میرا شوہر ٹھیک ہو جائے اور گھر آ جائے۔ اور میرا دل کرتا کہ میں اب اپنے شوہر سے ہر وقت باتیں کرتی رہوں۔ میرا دل میرے کزن سے بھر گیا تھا، کیونکہ اس کا رویہ بہت خراب ہو گیا تھا، جو کہ گالیاں دیتا اور مجھ سے بہت ہی گندی باتیں کرتا، جو مجھے سخت ناپسند تھی۔ اور مجھے لگنے لگا تھا کہ میرے باپ نے میرے ساتھ جو کیا وہ بالکل صحیح تھا۔ جو بھی میرا ہمسفر میرے باپ نے میرے لیے چنا وہ واقعی میرے قابل تھا، اور میرے باپ نے مجھے میری پسند کا لڑکا نہ دے کر مجھ پر بہت بڑا احسان کیا۔ پہلے جس باپ سے میں ناراض تھی، اب اسی باپ کے فیصلے پر بہت خوش تھی۔ ایک دن میں نے اپنے کزن سے بھی کہہ دیا کہ اب یہ بات تمہیں قبول کر لینی ہوگی کہ میں کسی اور کی بیوی ہوں۔ اب میں تمہاری کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ میں تم سے پیار کرتی تھی، لیکن تمہیں
میرا جسم چاہیے تھا، میں نہیں۔ جبکہ میرا شوہر میرے روکنے کے بعد اس نے کبھی مجھ سے زبردستی تو دور کی بات ہے، اس نے مجھ سے کبھی بدتمیزی بھی نہیں کی۔ جبکہ تم تو ہر حد پار کر چکے ہو اور اب میں اپنے شوہر کو قبول کرنے جا رہی ہوں اور جو اس کا مجھ پر حق ہے وہ اسے دینے جا رہی ہوں، اور تم مجھے بھول جاؤ اور مجھے کبھی دوبارہ فون مت کرنا، اور میری دعا ہے کہ تمہیں مجھ سے اچھی لڑکی ملے۔ جب میں نے مسلسل اس کی باتوں کا انکار کیا تو اس نے مجھے بلیک میل کرنا شروع کر دیا اور مجھ سے کہنے لگا اگر تم نے مجھے چھوڑا یا میرے سوا تم نے اپنے شوہر کو اپنا جسم دیا تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ میرے پاس تمہاری ساری فون کال کی ریکارڈنگز موجود ہیں اور تمہاری تصویریں تمہاری فیملی اور تمہارے باپ کو بھیج دوں گا۔ میں نے کہا تم ایسا نہیں کر سکتے۔ اس نے جواب دیا اگر تمہاری خاطر تمہارے شوہر کو گولی مار سکتا ہوں تو سوچو، یہ ریکارڈنگ اور تصویریں تمہارے باپ کو بھیجنا میرے لیے کوئی مشکل کام نہیں۔ میں نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن جب اس نے میری بات نہیں سنی تو میں نے اپنی شکست قبول کر لی اور اسے وعدہ دیا کہ میں اپنے شوہر سے کوئی تعلق نہیں بناؤں گی، کیونکہ اگر وہ سب میرے باپ کو بھیج دیتا تو میرا باپ پکا مجھے جان سے مار ڈالتا۔ 1-2 ہفتوں تک میرا شوہر کافی حد تک ٹھیک ہو چکا تھا۔ اس کے بعد وہ گھر آیا، لیکن کسی کو بھی پتہ نہیں تھا۔ وہ بالکل نارمل رہتا، لیکن اس دوران چاہتے ہوئے بھی اسے اپنے قریب نہیں آنے دیا، کیونکہ مجھے پہلے ہی ڈر تھا۔ میرے شوہر نے مجھے کہا ٹھیک ہے، اگر تم مجھے اپنانا نہیں چاہتی تو پھر مجھ سے طلاق لے لو اور اپنے گھر چلی جاؤ، اس سے تمہیں آزادی مل جائے گی اور بعد میں جس سے چاہو شادی کر لو۔ میں قصوروار تھی، مگر ان دنوں میں اپنے شوہر کا سامنا نہیں کر سکی اور اس کی کسی بھی بات کا جواب نہیں دیا۔ 1 ہفتے بعد میرا شوہر واپس چلا گیا۔ اب میرا کزن مجھے بہت بلیک میل کرنے لگا اور مجھ سے 20,000 مانگے اور کہا اگر تم نے نہیں دیے تو یہ ثبوت تمہارے باپ کو پہنچا دوں گا۔ میں نے اسے 20,000 بھیج دیے اور اس سے سارے ثبوت مانگے، جس کے جواب میں اس نے کہا یہ ثبوت تمہاری گردن ہے جسے جب چاہو مروڑ سکتا ہوں۔ اب تک میں بھی اس سے تنگ آ چکی تھی اور کوئی ایسا راستہ تلاش کر رہی تھی جس سے مجھے اپنی کزن سے چھٹکارا مل جائے اور ثبوت بھی میرے پاس آ جائیں، لیکن وہ تو لگاتار میرے جسم کی مانگ کر رہا تھا۔ میں تنگ آ چکی تھی۔ اب تو مجھے اپنے آپ سے نفرت ہونے لگی کہ میں نے ایک ایسے انسان سے پیار کیا جس کو میرا جسم چاہیے اور کچھ نہیں، اور دوسری طرف میرا شوہر تھا جس نے میری اتنی عزت کی جتنی کوئی اپنی ماں کی بھی نہیں کرتا۔ میرے شوہر کے ساتھ میری نفرت کب محبت میں تبدیل ہوگی یہ تو اب مجھے پتہ لگ رہا تھا۔ کچھ دنوں بعد میرے کزن نے مجھ سے 50,000 کی مانگ کی اور کہا کہ مجھے بائک لینی ہے، مجھے 50,000 دو۔ میں نے جب منع کیا تو اسی دھمکی پر اتر آیا کہ تم مجھے نہیں جانتی، میں تمہاری زندگی تباہ کر دوں گا اگر تم نے مجھے پیسے نہیں دیے۔ میں نے کہا مجھے شرم آتی ہے کہ میں نے تم جیسے انسان سے پیار کیا، تم نے میرا پیار دیکھا ہے، میری نفرت نہیں، تم مجھے بھی نہیں جانتے، میں تمہارے ساتھ کیا کر سکتی ہوں۔ خیر میری دکھتی رگ اس کے ہاتھ میں تھی، میں اسے زیادہ کچھ نہیں بول سکتی تھی، اس لیے میں نے اسے کہا کہ پیسے اب بھی میرے پاس نہیں، مجھے 5 دن کا وقت دو، تمہیں پیسے بھیج دوں گی۔ اس نے کہا صرف 5 دن، ورنہ چھٹے دن سب تمہارے باپ کو بھیج دوں گا۔ اب مجھے میرے کزن سے چھٹکارا پانا تھا اور اسے سبق بھی سکھانا تھا۔ سوچتے سوچتے میری ایک رات گزر گئی، لیکن سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ پھر مجھے خیال آیا کہ پاکستان FIA سیکیورٹی ہی اس کا حل ہے اور وہی مجھے بچا سکتے ہیں۔ میں نے FIA سائبر کرائم والوں سے رابطہ کیا اور انہیں سب کچھ بتایا اور شرط رکھی کہ میرا مکمل پردہ رکھا جائے گا، حتیٰ کہ یہ بھی نہیں بتایا جائے گا کہ درخواست میں نے دائر کی ہے۔ انہوں نے مجھے آفس بلایا تو میں نے کہا میں آفس نہیں آ سکتی۔ ہماری ملاقات ملتان میں ہوئی، 2 آفیسرز تھے، میں ان سے ملنے گئی۔ آفیسرز بہت اچھے اور ایماندار تھے۔ میں نے ان کے سامنے اپنے کزن سے بات کی اور ساری باتیں بیمہ ثبوت آفیسرز کے حوالے کر دی۔ انہوں نے مجھے یقین دہانی کروا دی کہ 2 دن تک وہ پکڑا جائے گا۔ میں نے ان آفیسر سے کہا کہ وہ سارے ثبوت مجھے دے دینا اور جب وہ گرفتار ہو جائے تو ایک آخری بار میری بات ضرور کروا دینا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، بات کروا دی جائے گی، مگر ثبوت آپ کو کچھ عرصے بعد دیے جائیں گے۔ میں پھر گھر واپس لوٹ آئی۔ 3 دن بعد وہ میرا کزن FIA سائبر کرائم سیکیورٹی کے ہاتھوں پکڑا گیا اور آفیسرز نے اپنے وعدے کے مطابق میری اس سے بات بھی کروائی۔ میں نے کہا میں نے تو تم سے بے حد سچا پیار کیا تھا اور تمہاری خاطر اپنے شوہر سے لڑتی رہی۔ اس نے کہا تم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، اب سب کچھ تمہارے باپ کو بتاؤں گا۔ میں نے کہا کہ اب تمہارے پاس کوئی ثبوت نہیں، اب تم انہیں بتاؤ گے تو الٹا میں تم پر الزام لگاؤں گی اور اب کی بار میری فیملی تجھے نہیں چھوڑے گی۔ اب کچھ عرصے کے لیے سڑتے رہو جیل میں، تب تک کے لیے میں اپنے شوہر کو اپنا چکی ہوں گی۔ اس نے کہا میں کچھ نہیں بھولوں گا، میرا انتظار کرنا۔ اس کے بعد آفیسرز نے کہا اب بے فکر ہو جاؤ، ہم اچھی سے خدمت کریں گے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ مجھے یہ دن بھی دیکھنا پڑے گا۔ میں نے خود کو بدنامی سے بچانے اور اپنی حفاظت کے لیے اپنی ہی محبت کو گرفتار کروا دیا تھا۔
यहाँ पर आप ये बात याद रखें, जो मुश्किलात दरवाजे पर दस्तक देती है ना, तो सारे वादे और अकीदे खिड़कियों से भाग जाते हैं। इंसान अपने आप को बचाने के लिए कुछ भी कर सकता है, फिर चाहे सामने वाला कितना ही अजीज क्यों ना हो, जैसा कि मैंने किया। बताइएगा जरूर मैंने उसे गिरफ्तार करवाकर अच्छा किया या बुरा, क्योंकि मेरे पास इसके सिवा और कोई हल नहीं था। खैर, मुझे जो डर था वो खत्म हुआ। अब मेरे कज़न का ख्याल तक मेरे ज़हन से निकल रहा था। अब जो मैंने अपने शोहर के साथ किया था, मुझे उस पर शदीद पछतावा था। जब भी कभी रात को तन्हा बैठकर अपने माजी को याद करती तो अपने किए पर रोना जाता था। सोचती थी कि क्या कसूर था मेरे शोहर का, जो मैंने उस पर इतना जुल्म किया। यही उसका कसूर था कि उसने मुझसे प्यार किया और मैंने उसके साथ क्या किया। जब भी मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत महसूस होती उसने पूरी की। बाप के बाद जिसने मेरी हिफाजत की वो मेरा शोहर था। जिसने मेरी तमाम ज़रूरत पूरी की वो मेरा शोहर था। जिसने हर मुश्किल वक्त में मेरी मदद की वो मेरा शोहर था। और मैंने इन सब के बदले में क्या दिया? सिर्फ धोखा। जिसने मुझे अभी तक छुआ तक नहीं, उसकी जगह अगर कोई और होता वो तो मुझे जान से मार देता। सारे जुल्म मुझ पर जरूर करता। मेरी सारी नादानियों और कोताहियों पर मेरे शोहर ने पर्दा रखा। यहाँ तक उसने ये बात भी अपने माँ बाप को नहीं बताई कि मुझे गोली लगी और मैं मौत के मुंह से लौटा हूँ। जब भी यही ख्याल आता था तो सोचती थी कि वाकई मेरा शोहर मर्द है। इतना बड़ा दिल बहुत कम लोगों का होता है। और मैंने उस इंसान के साथ क्या किया? सिर्फ उसका यही कसूर है कि उसने मुझसे प्यार किया। बस यही गलती है उसकी। खैर, मुझे अब अपने शोहर को पाना था। अब उससे मुझे माफ़ी मांगनी थी। मेरा शोहर मुल्तान से कराची चला गया। मैं उसे घर आने के लिए मिन्नतें करती रही और उसने मुझे कहा कि जब इंसान को घर की नेमतें मुयस्सर ना हो तो उसे बाहर की लानतें लुभाने लगती हैं। घबराओ नहीं, मैंने जिंदगी में सिर्फ तुमसे प्यार किया और किसी का तस्वुर भी नहीं मुझे। जबकि इन्हीं दिनों पाकिस्तान में लॉकडाउन लग गया कि मेरा शोहर उस वक्त कराची में था। बड़ी मन्नतें की कि वो घर लौट आए, लेकिन वो नहीं आया। अब इधर मेरी जिंदगी मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गई थी। अब कॉलेज भी बंद था। सारा दिन अकेली घर में रहती, क्योंकि मैं तन्हाई पसंद हूँ और मुझे किसी के साथ भी घुल मिल कर रहना पसंद नहीं। और दूसरी तरफ मुझ पर मेरे ससुराल और मेरी फैमिली, खास तौर पर मेरी माँ और बाप की तरफ से शदीद दबाव बढ़ गया कि तुम्हारा शोहर तुमसे नाराज है। क्या कहा तुमने उसे जब वो घर नहीं आया और अभी तक तुम्हारी औलाद भी नहीं है? क्या मसला है तुम्हारा? अब मेरी सारी उम्मीदें मेरा शोहर था, जबकि हमारे दरमियान इख्तलाफात अब बहुत शिद्दत अख्तियार कर गए थे। मेरे शोहर ने एक दिन मुझे फ़ोन करके कहा, इंतज़ार रखना मेरा, जिस दिन आऊँगा तो तलाक के लिए तैयार रहना। जो पहले मैं खुद तलाक चाहती थी, अब उसके मुंह से तलाक का नाम ही सुनकर मेरा वजूद कांप जाता। मैंने अपने शोहर को वाज़ेह कर दिया कि मुझे तुमसे कोई तलाक नहीं चाहिए। अब मुझे तुमसे कोई अलहदा नहीं कर सकता। अब मैं तुमसे ही प्यार करती हूँ। अब पीछे सब कुछ छोड़ चुकी हूँ और तुम्हें गोली मारने के इल्ज़ाम में अपने कज़न को गिरफ्तार भी करवा चुकी हूँ। हालांकि मैंने अपने शोहर से ब्लैकमेलिंग वाली बात छुपाई रखी, लेकिन हमारी दूरियां मजीद बढ़ती चली गईं। अब तो वो महीने में 2 बार ही फ़ोन करता। रातों को जब भी मैं अपने माजी को याद करती तो सिवाय रोने के मेरे पास और कुछ नहीं होता था। खैर, वक्त गुजरता गया और रमज़ान का महीना आन पहुंचा और मुझे भी उम्मीद की किरण नजर आई कि अब मेरा शोहर ईद पर घर जरूर आएगा। वक्त गुजरता गया और ईद नज़दीक आ गई। मेरा बाप भी ईद की छुट्टियां गुजारने घर आया था। वो भी मुझसे यही पूछता कि कब आएगा तुम्हारा शोहर, और मैं यही कहती कि ईद पर आएगा। लेकिन दूसरी तरफ मेरे शोहर ने ईद पर घर आने से साफ इनकार कर दिया। शायद यही मेरी सजा थी। खैर, साल 2020 की ईद उल ज़ुहा करीब आ गई तो वो घर आने के लिए तैयार हुआ। मेरे मुरझाए चेहरे पर भी खुशी लौट आई और मेरा शोहर ईद से 5 दिन कबल घर आ पहुंचा। लेकिन वो मेरे लिए इस बार कुछ भी नहीं लाया था। पहली रात वो वक्ती तौर पर सो गया। मैंने भी उसे कुछ नहीं बोला कि शायद वो सफ़र की थकावट की वजह से सो गया। दूसरे दिन दोपहर के वक्त मुझे उससे बात करने का मौका मिला तो मैंने उसे माफ़ी मांगी और उसके सामने रोने लगी कि मैंने जो कुछ भी आपके साथ किया मुझे माफ़ कर दो। उसने जवाब दिया कि किस चीज़ की माफ़ी? तुमने क्या किया? तुम क्यों माफ़ी मांग रही हो? मैंने कहा, जो तुम्हारा मुझ पर हक है अब तुम वो हक के साथ ले सकते हो। मैं खुद को तुम्हारे सुपुर्द कर रही हूँ। मुझे तुम अपना लो। मैं बीवी हूँ तुम्हारी। तुम्हारा मेरे जिस्म पर हक है और मेरा तुम्हारे जिस्म पर। उसने कहा, अब नहीं, सब खत्म हो गया। अब हमारे दरमियान सिर्फ तलाक ही होगी। अब मैं तुम्हें कबूल नहीं कर सकता। तुम्हारी नज़र में मेरी औकात एक जानवर से भी कम है। तुम्हें याद हो या मैं तुम्हें याद दिलाऊं जो तुमने शादी वाली रात अल्फाज बोले थे? तुम्हारे बोले गए एक एक लफ्ज आज तक मेरे कानों में सदा देते हैं। मेरी गलती यही है कि मैंने तुमसे प्यार किया। बस मैंने भी सोचा कि नाराज है, मान जाएगा। हालांकि अब वो मुझे छूने से भी कतराता था। अब तो मैं उसके तोहफों के लिए भी तरस गई थी। मैंने अपनी पूरी कोशिश की कि उसे वापस पा लूं, लेकिन कामयाब ना हो सकी और ईद गुजर गई।
مجھے اب اپنی زندگی سے سب کچھ ختم ہوتا دکھائی دے رہا تھا اور میری ساری کی ساری کوششیں دم توڑ گئیں۔ میرے شوہر نے کہا کہ میں تمہیں کبھی بھی قبول نہیں کروں گا، 2 راستے ہیں تیرے پاس، یا طلاق لو مجھ سے اور اپنے گھر چلی جاؤ اور جس سے مرضی شادی کر لینا، اور دوسرا راستہ، اگر تم نے مجھ سے طلاق نہیں لی تو میں خود تمہیں طلاق دے دوں گا اور دوسری شادی کر لوں گا۔ اب جیسا تمہیں ٹھیک لگے وہ کرو، میں تمہارے ساتھ کسی قسم کا تعلق نہیں بنانا چاہتا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ اگلی شام میں اس کے بستر میں جانے لگی تو بولا، خبردار مجھ سے دور ہو جاؤ، مگر میں نے لباس اتارا اور کہا، کیا تمہیں میری طلب نہیں ہے؟ تو اس نے ایک زوردار تھپڑ میرے منہ پہ مارا، اس کی انگلیاں میرے منہ پر چھپ گئیں۔ مجھے کہنے لگا، اب تم گھر جاؤ اور آج سے میری طرف سے آزاد ہو، طلاق چاہیے ہو تو کہہ دینا، مگر میرے ساتھ میرے گھر میں نہیں رہ سکتی۔ میں آج بھی اپنے گھر ہوں، طلاق نہیں مانگی اس سے، جس کے عشق میں پاگل تھی، اس نے مجھے اپنایا ہی نہیں۔ ایک دن روتی ہوئی میں نے اسے کال کی کہ مجھے اپنے نام سے محروم نہ کرنا، بس بھلے ہی مجھے اپنے پاس جگہ نہ دو، لیکن طلاق مت دینا، بس ایک آخری خواہش پوری کر دو۔ اس نے میری خواہش کا احترام کیا، طلاق نہیں دی۔ اس کے بعد اسے 3 سے 4 سال لگے خود کو نارمل انسان بنانے میں، عورت پر یقین کرنے میں کہ ہر عورت ایک جیسی نہیں ہوتی۔ پھر آخر اس نے دوسری عورت سے شادی کر لی۔ اب اس کے 3 بچے ہیں اور اس کی بیوی بہت نیک ہے۔ پتہ نہیں وہ 2-3 سال جو اس نے حوصلے سے گزارے، اس کا انعام اس کو ایک پاکیزہ بیوی کی صورت میں دیا۔ وہ ذرا سا بھی پریشان ہو جائے تو اس کی بیوی کی نیندیں اڑ جاتی ہیں۔ اس کو عشق ہے اس سے، بے انتہا عشق۔ ایک وہ پہلی عورت، ایک یہ عورت، وہ تو وہی تھا، وہی ہے۔